بسم الله الرحمن الرحيم. مزار پہلوان سن سن بابا سن ایوے عمر پہلوان جنالا کشتی نہ لے رہا باسا کشتی پھاکا شاباش جنالے الگ شاباش جنالے الگ عوام خدا دین بیٹھے رہو یار دیکھو یہ کار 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 جانا دی کشتی ہے یہ ساری کشتی دے مکرنے ہو یار کار پاکستان دا بہت بڑا ملے مہربانی کرو یار انہیں بیٹھے رہو ماشاءاللہ اسلام خان کھیڑے عمران دستی نال 5000 دا تاون وی کیتے اور ایندا ہوٹل بڑا مشہور ہے آل مکہ ہوٹل فلائی اوور دے نال ہے ایندا ہوٹل ہی ماشاءاللہ بڑا مشہور ہے اسلام خان کھیڑے دا یاد رکھے سو اللہ زندگی رکھے اسلام خان کھیڑا میلے بھی کروے سی اور میلا کروایا بھی ہے بیا میلا ہی کرے سی مبارے عمر مبارے مبارے شاباش میں کوئی تو ہٹ کر چلتا ہے ایک میں چلا رہا ہوں کشتی کا کام ہے یہ تکلیف کہنا نہیں ہے ایک منہ سے ویڈیو چلا رہا سارے طرف کوئی ٹینشن نہیں ہے ضرور سر غور کر کے ایسا تو کریں نہیں کرتے نا ایک جگہ پڑ جاتا ہے بس سب نہیں چلتے نا بس پوری نہیں ہے بس لے دے بنا وہ ایک واٹس ایپ کا گروپ Oh, my God.
شاب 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 شاب